حاضرین آج کے مشاعرے کو روشنی دینا اس وقت مالیگاؤں کارپوریشن میں بے پناہ ذمہ داریوں کے ساتھ پورے شہری سطح کے مسائل کو حل کرنا ایک بہت ہی پڑھے لکھے اور سلجھے ہوئے کاندھوں پہ رکھے ہیں جناب ڈاکٹر خالد پرویز صاحب، ان کے برادر عزیز میں اس وقت محترم المقام جناب عبد المالک صاحب کو آواز دوں کہ آپ محترم تشریف لائیں، آپ مشاعرے کی شمع روشن کریں۔ وہیں میں کارپوریٹر حاجی لئیک شیخ صاحب، حاجی آٹو، کارپوریٹر سلیم بھائی گیریج والا صاحب، کارپوریٹر آپ زمین والے، اور میں الحاج عبد القیوم سیٹھ صاحب، آٹو والے شیخ عمر صاحب، اور صدر محترم جناب یحییٰ عبد الجبار صاحب، کارپوریٹر حاجی نذیر سیٹھ صاحب پھلی والے، اسٹینڈنگ کمیٹی چیئرمین محترم المقام جناب امانت اللہ پیر محمد، کارپوریٹر الطاف بھائی ڈرم والا صاحب، حاضرین